وہ تھکا हारा घर दाखिल हुआ था। सहन में बाइक खड़े करते वो हैरान हुआ। आज सारे शाम आंधी आई थी और अब बारिश हो रही थी। बरसात का महीना चल रहा था। बरसती बारिश हब्स में इजाफा कर गई थी। वो सहन के बीचों बीच पैंट की जेबों में हाथ डाले संजीदगी से खड़ा था। सहन की सर ईंटें रगड़ रगड़ कर धोई गई थी। ये काम बबलू की अम्मा का हो ही नहीं सकता था। वो खुद तो हिला ले बड़ी बात थी। बरामदे में बिछाई गई चारपाई पर इसके कपड़े धोकर डाले हुए थे और भी बहुत कुछ था जो घर में दाखिल होते वो नोट कर चुका था। पूरे 5 दिन बाद आज घर घर लगा था। वो वापस आ गई थी। वो समझ गया था। वो काफी देर तक सहन में खड़ा रहा। हल्की हल्की बूंदाबांदी से भिगो चुकी थी। रघु जाम में सुकून सा उतर आया था। वो आहिस्तगी से चलता बावर्ची खाने तक चला आया। बुजुर्ग लॉन के जोड़े में खड़ी बर्तन धो रही थी। किचन साफ सुथरा था। चूल्हे पर चिकन कढ़ाई रखी हुई थी जिसकी खुशबू पूरे घर में फैली हुई थी। बर्तन धोते इफ्रा के हाथ थम गए। वो इसके पीछे खड़ा था। वो इसकी मैसूर कन खुशबू महसूस कर सकती थी मगर वो पलटी ना थी। वो नलका खोलते साबुन लगा लगा कर रखे बर्तन धोती रही। वो बज़ाहिर अपना काम कर रही थी मगर एहसासात पूरी तरह फरहाद दुर्रानी की तरफ मतवज्जो थे। आ गई मेरी बीवी। वो उसके शानों पर हाथ रख गया था। बेहद नरमी से दबाने लगा। वो अभी भी पलटी ना थी। यूं ही बर्तन धोती रही। वो गहरी सांस लेकर रह गया था। अपनी मर्जी से गई थी। अपनी ही मर्जी से लौटी थी मगर नाराजगी का भ्रम इसे दिखा रही थी। वो कितनी देर इसके शानों पर हाथ रखे खड़े इसके बोलने का मुंतजर रहा मगर स्टील और कुछ कांच के बर्तनों की शामत आई हुई थी। वो समझ गया था। वो हमेशा की तरह इसके मुआफी मांगने की मुंतजर थी। तुम्हें बहुत याद किया। इफ्रा के पेट पर हाथ जमाते उसके शाने पर होंठ रख दिए। वो उसकी गर्म बोसे की हिद्दत पर तड़प कर रह गई थी। रुख पलटे इसके सीने में समा गई। वो इसे बड़ी ही शिद्दत से खुद में समा गया था। कितनी ही देर वो दोनों एक दूसरे से यूं ही लिपटे रहे। बहुत जुल्म करती हो तुम मुझ पर यार। वो नरमी से इसके होंठों पर झुक गया था। बेबाक शरारत करते सीधा हुआ तो वो खिलखिला पड़ी थी। अंदर चलें, गरम गरम रोटियां लाती हूँ। वो शहद लहजे में बोली तो फरहाद दुर्रानी के दिल की धड़कन तेज हुई। वो अच्छा खासा परेशान हो गया था। बमुश्किल ही वो मुस्कुरा पाया था। वो तब ही इतना मीठी बोलती थी जब जब कोई बहुत बड़ी फरमाइश करनी होती थी। पता नहीं आज क्या पट्टी वो मैके से पढ़कर आई थी। रहने दो, रोटियां बाजार से ले आता हूँ। इतने हफ्स में वो काम करते इसे अच्छी नहीं लगी थी। आगे पीछे मुझे बाजार से रोटियां मंगवाने पर ताने देते हैं। आज बड़ी फिक्र सता रही है। ये ताना हंसते हुए दिया गया था। वो मजीद परेशान हुआ था। ताने भी हंसते दिए जा रहे थे। बात यकीनन बहुत बड़ी ही थी। रोज रोज बाहर का खाना खाने से पैसे और सेहत दोनों का ज़या होता है। इफ्रा इसलिए मना करता हूँ वरना मेरा बस चले तुम्हें अपने सामने बिठाकर बस देखता रहूं। इसके लहजे में मोहब्बत का उमड़ता तूफान था। इफ्रा ने मुस्कुराते हुए इसकी सुनहरी आंखों की हिद्दत में खुद के लिए बेपनाह जज्बे देखे। बहुत मोहब्बत करते हैं आपसे। अब अपने लंबे नाखूनों को देखते इसने बड़े मान से पूछा था। मोहब्बत बहुत छोटा जज्बा है इफ्रा। मैं इससे भी कहीं ज्यादा तुम्हारे लिए महसूस करता हूँ। मेरा सब कुछ तुम और हसन ही हो। वो जज्बों से चूर लहजे में बोला। एक बार फिर बड़ी ही शिद्दत से इसे खुद के साथ लिपटा लिया। इतनी मोहब्बत है मुझसे कि हर छोटी मोटी ख्वाहिश के लिए मुझे गिड़गिड़ाना पड़ता है, तुमसे लड़ना पड़ता है। वो एकदम इसे अपने हिसार से आजाद कर गया था। 5 दिनों बाद घर का सुकून मिला है। खुदा के लिए आज न लड़ना। मेरा कोई बोझ नहीं है। फरहाद ने तकरीबन इसके आगे दोनों हाथ छोड़ दिए थे और किचन से निकल कर गया था। इफ्रा ने लब भींच लिए। मोहब्बत सिर्फ बातों तक ही है। तुम्हारी जिंदगी बर्बाद कर दी मेरी। वो बुलंद आवाज में रोते हुए बोली थी। बेड पर लेटे हसन को सीने से लिपटाए वो अपनी पेशानी उंगली से मसलने लगा। बहुत मुश्किल से अपना गुस्सा जब्त किया था। वो किचन से मुसलसल ऊंचा ऊंचा बोल रही थी। वो सर को झटकते हसन से खेलने लगा था। तकरीबन आधे घंटे बाद वो कमरे में दाखिल हुई थी। खाने की ट्रे इसके सामने रखते फरहाद ने सलीके से सजी ट्रे देखी। सलाद, गरम गरम सालन और गरम गरम फुलके भी थे। ठंडे पानी की बोतल भी लाई थी। रायता तक बनाया गया था। वो सीधा होकर बैठते खाना खाने लगा। इफ्रा कुछ देर खड़े से देखती रही फिर इसके सामने आकर बैठ गई। सुनिए, इफ्रा ने इसे बेहद मीठे लहजे में पुकारा था।
निवाला निगलते हुए इसके हलक में फंस गया था। वो मुंह पर हाथ रखे खांसने लगा। वो जब जब मीठा बोलती थी, सांसें ऐसे ही अटकती थी। क्या हुआ फरहाद, ठीक है? वो पानी का गिलास इसे पकड़ा गई थी। फरहाद पानी का गिलास लबों से लगा गया था। निवाला अभी भी हलक में अटका हुआ था। इसे बहुत बुरी तरह खांसी आई थी। इफ्रा आगे होकर इसका सीना मसलने लगी। वो हाथ के इशारे से इसे रोकता अपनी हालत पर काबू पाने लगा। वो इसे देखते मुस्कुराई थी। फरहाद मुस्कुरा भी ना सका था। गरम रोटी ले आओ फरहाद। वही शीरीं लहजा जिससे वो खौफ खाता था। वो सरनफी में हिलाता खाना खाने लगा। पास बैठा हसन रोटी का टुकड़ा मुंह में डाले चूस रहा था। वो खाना खाते हर थोड़ी देर बाद हसन पर निगाह डाल लेता था। खाना बहुत अच्छा बना था, बेहद जायकेदार। वो 4 रोटियां बनाकर लाई थी और 2 खा चुका था। शेर होकर खाना खाते इसने शुक्र अदा किया। वो ट्रे उठाकर बाहर चली गई थी। वो एक बार फिर हसन से खेलने लगा। दोबारा जब वो कमरे में आई, रात के 9 बज रहे थे। कमर पर बंधा दुपट्टा बताता था कि वो किचन का हर काम निपटा कर आई है। फरहाद ने की नखियों से इसे देखा। नकूश में कोई गर्मी नहीं थी, नकूश में नरमी ही नरमी थी। कमर पर बंधा दुपट्टा खोलते पंखे की स्पीड तेज की, जो कि हुई ना थी। ये बारिश ना ही हुआ करे तो अच्छा है, ज्यादा गर्मी हो जाती है। वो झिल्लाई थी। दुपट्टे से चेहरा पोंछते वो फरहाद के करीब आन बैठी। हाथ वाले पंखे से पंखा झलने लगी। फरहाद तकिए में चेहरा दिए सोता बना, इसी में आफियत थी। इफ्रा इसे सोते देखते हैरान हुई, बेयकीनी से आंखें फैली। 5 दिन बाद वो घर आई थी। वो कब ऐसे सोता था? वो तेज तेज खुद पर पंखा झलती रही। तुम सो गए हो? इसके पहलू में बैठी वो बेयकीन हुई। वो मध्यम खराटे लेने लगा था। हाय अल्लाह, तुम वाकई में सो गए हो? बेयकीनी के साथ इफ्रा को जोरों का रोना आया था। तुम्हारी मोहब्बत कम हो गई है मेरे लिए? कोई और लड़की पसंद आ गई है तो सीधी तरह बता दो। रोना धोना तेज हुआ था। फरहाद ने जोर से आंखें मीच ली थी। सोने का नाटक कर ही लिया था तो जारी रखना था। महीने 2 महीने बाद जब लड़ाई के लिए मुझ न मिले तो वो इन इल्जाम तराशियों पर उतर आती थी। सुन सुन करते वो उसके पास बैठी काफी देर तक रोती रही। फरहाद तकिए में चेहरा दिए पड़ा रहा। वक्त के साथ खराटों की आवाज और बढ़ रही थी। हसन साथ वाली चारपाई पर पड़ा गहरी नींद सो रहा था। इफ्रा इसके पहलू से उठकर चली गई थी। फरहाद ने आंखें खोलते कमरे में निगाहें दौड़ाते बला टलने का खुदा का शुक्र अदा किया था। वो अब सच में सोने की तैयारी करने लगा था। वो तकरीबन 10 मिनट बाद कमरे में आई थी। वो शायद नहा कर आई थी। फरहाद ने शैम्पू और लक्स साबुन की खुशबू महसूस की। वो उसके पास आकर लेट गई। वो बेचैन सा हुआ था, मगर सोना बेहतर ऑप्शन था। तुम्हें पता है मुझे कौन मिला था? इफ्रा की आवाज सुनाई दी। लहजे में ड्रामाई तासुर था। मिली होगी कोई अमीर कबीर सहेली, जिसका शौहर बहुत बड़ा बिजनेस होगा, जिसने 10-10 नौकरानियां रख दी होंगी। वो आंखें बंद किए बस सोच ही सका था। इफ्रा के अलावा इसके मोहल्ले की हर लड़की खुशकिस्मत है। ये बात वो इसे हर रोज बताती थी। वो हैरान होता, इतने बदबूदार मोहल्ले में पैदा होने वाली सारी लड़कियां कैसे अमीर कबीर घरों में ब्याही गईं। अगर वो सब ब्याही गईं तो परियों जैसा हुस्न रखने वाली इफ्रा कैसे इसके साथ ब्याही गई? झूठी बीवी झूठा ससुराल। वो आंखें मूंदे बड़बड़ाया था। मुझे अमजद मिला था। फरहाद दुरानी ने झट से आंखें खोल दी। साथ वाली छत फलांकर वो हमारी छत पर आया था, सिर्फ मेरे लिए, मेरी एक झलक के लिए आया था। मुझे कह रहा था मैं तुम्हें छोड़ दूं, मेरा हाथ पकड़कर। क्या बोल रही हो बेहया औरत? इफ्रा दिल पर हाथ रखते उठकर बैठ गई। धक धक करते दिल के साथ फरहाद दुर्रानी को देखा। वो इसके पास बैठा इसे जिन निगाहों से देख रहा था, इफ्रा को पहली बार इसे खौफ आया था। इफ्रा की जुबान पर लकवा तारी हो गया था। वो हिरासा से फरहाद को देख रही थी, जिसकी आंखें खून नशाम हो गई थी। तुम अमजद से मिली, इसने तुम्हारा हाथ पकड़ा, वो तुमसे ये सब बकवास कर रहा था, तुम ये सब सुन रही थी। इफ्रा को अपना खून रगों में सुकड़ता महसूस हुआ। इफ्रा से बात ही मुकम्मल ना हो रही थी। आंखों में आए आंसू साकत हो चुके थे। फरहाद का ऐसा रवैया कभी नहीं देखा था। वो तो जैसे इसका खून कर देना चाहता था। मैं मजाक कर रही थी। अमजद अभी तक जेल में है, पता नहीं कैसे इसने बिलाखिर आंसुओं को पीते कह दिया था। वो अभी भी इसे नहीं, इन्हीं नजरों से देख रहा था। वही खूंखार शफाक निगाहें जो इफ्रा की जान निकाल रही थी। ये बकवास तुम्हें मजाक लगता है? अपने शौहर के साथ यही बेहुदा मजाक करने को मिला था। तुम मेरी बात नहीं सुन रहे थे, सो गए थे, इसलिए ये सब कहा। आंखों से आंसू निकलते गालों पर बहने लगे। तुम्हारी हर बात ताना खामोशी से सुन लेता हूँ, उसका ये मतलब नहीं कि इस तरह के बेहुदा मजाक भी बर्दाश्त करूंगा।
वार्न करते अंदाज में उंगली उठाई। इफ्रा की हिचकियों में रवानी आई। फरहाद ने पास पड़ा रिमोट उठाकर पूरी कुव्वत से दीवार पर दे मारा था। इफ्रा की हिचकियां थम गई। साथ वाली चारपाई पर सोया हसन सहम कर उठ गया था। वो चीख चीख कर रोने लगा था। इफ्रा बेड से उठते हसन को सीने से लगाए चुप करवाने लगे। साथ साथ खुद भी रो रही थी। मुल्ला पीछे बैठा हुआ था। आंखों में अजब सी काट और तीखापन उतर आया था। हसन को थपक थपक कर सुलाते वो उसके साथ ही चारपाई पर लेट गई। वो कमरे से उठता बाहर निकल गया था। बाहर बरसती बारिश में तेजी आ गई थी। सहन में चारपाई बिछाते वो चारपाई पर लेट गया था। बरसती बारिश में लेटे वो आंखों पर बाजू रखते सोने की कोशिश करने लगा। गुस्सा था जो कम ही नहीं हो रहा था। वो बेड पर बेहोश पड़ा हुआ था। एक बाजू में ड्रिप लगी हुई थी। वो इसके बेहद करीब बेड पर बैठी थी। इसे देख रही थी। गाल, गर्दन, सीना, बाजू, कोई ऐसी जगह न थी जहां पर इसके तशद्दुद ना किया गया हो। सीने के हिस्से पर सोजिश और जख्म बेहद गहरे थे। गालों पर नील पड़े थे। बंद आंखों के पपोटों पर हल्की हल्की सूजन थी। वो नरमी से इसके बालों में उंगलियां फेरने लगी। इसने धीरे धीरे आंखें खोल दी। वो होश में आ चुका था। जनिशा पीछे को हुई, चेहरे पर हद दर्जा बेनियाजी और सड़पन तारी कर लिया। जरी खानजादा ने अपनी मतूरम सुर्ख आंखें खोलते दाएं बाएं जानिब देखा। वो बेड से उठ खड़ी हुई थी। दीवार से पुश जोड़े इसे सर्द निगाहों से देखे गई। जरी खानजादा ने चेहरा घुमाते इसे दीवार के साथ चिपके खड़ा देखा था। वो मुस्कुराया था। जनिशा मुस्कुरा भी ना सकी थी। ये मुस्कुराहट जहर आलूद थी। वो इस मर्द की रग रग से वाकिफ थी। जनिशा शाह ने एक इसी मर्द के हर अंदाज को अजबर किया था। एक इसी मर्द को अंदर तक जाना था। वो उठकर बैठ गया। जिस्म के जख्मों में दर्द उठा। वो हल्का सा कराहा था। जरिक ने बाजू से खींचकर कैनोला उतार कर फेंक दिया। इसके बाजू पर खून की बूंदें चमकने लगी। गहरे सांस लेते इसने खूंखार निगाहें जनिशा पर जमाई। वो भी जवाबन सर तासुरात लिए इसे देख रही थी। वो बेड से उठ खड़ा हुआ। 2-4 कदम चला ही था कि पूरी दुनिया चकराती महसूस हुई। वो सर दोनों हाथ में थाम गया था। वो बिजली की तेजी से इसकी जानिब आई। इसे बरवक्त सहारा दिया। जरिक खानजादा ने पूरी कुव्वत लगाए इसे खुद से दूर धकेलना चाहा। वो जानती थी ये करेगा, इसलिए कदम जमीन पर मजबूती से जमे रहे। वो दांत पर दांत जमाए इसके सीने पर हाथ रखे हुए थे। वो इस पोजीशन में नहीं था अपनी ताकत का मुजाहिरा कर पाता। सच पूछो तो 2 कदम चलने की भी इस मर्द में कुव्वत ना थी। वो उसे बाजू से जकड़े सहारा देती बेड तक ले आई। वो तकिए पर सर रखे बेतरतीब सांसें लेने लगा। जनिशा इसके सामने बैठ गई। दराज से गोलियों के पत्ते निकालते इसकी दवा तैयार करने लगी जो डॉक्टर ने तजवीज़ की थी। उठो, मेडिसिन खाओ, दरश लहजे में कहा। नहीं खाऊंगी। वो भी जवाबन दरश्तगी से बोला था। मैं जबरदस्ती कर सकती हूँ, तुम मुझे अच्छी तरह जानते हो। उसके करीब हुई इसी लम्हे वो उसकी कमर पर मजबूती से हाथ डालते इसे अपने सीने पर कर गया था। हमला इतना अचानक हुआ था कि वो बस कुछ ना कर सकी थी। वो इसकी धड़कनों पर धड़कने लगे। मुकाबल की धड़कनें तेज तेज चल रही थी। कितनी बड़ी चालबाज हो तुम जनीशा शाह। वो इसकी नशीली आंखों में अपनी सुर्ख आंखें गाड़ गया। क्या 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 किया ही है मैंने? वो इसकी आंखों में देखते हुए पूछने लगी। माफ करने का नाटक करके अपने भाई को सब कुछ बता दिया। मेरे सामने अच्छे बनने का दिखावा किया और मेरे पीठ पीछे मेरी ही पीठ में खंजर घूम दिया। सच कहते औरत की फितरत कभी नहीं बदलती। जहरीली औरत जहरीली ही रहती है। यू आर नथिंग बट अ स्नेक इन द ग्रास। वो चबा चबा कर बोला था। तुम्हारे सामने अच्छा बनने का नाटक क्यों करूंगी मैं? वो बेहद सुकून से पूछ रही थी। यही सुकून सरिक खानजादा को आग लगा गया था ताकि मैं अरमीश को छोड़कर तुम्हारे पास आ जाऊं। वो खुर्राया था। वो जवाबन हंसने लगी थी। मोतियों जैसे दांत नुमाया हुए जरिक खानजादा की सांसें बेतरतीब हुई। और जरिक मेरी जान, जरिक। वो इसके सीने पर दोनों हाथ रखे हंसती रही। तुम बहुत मासूम हो मेरी जान। वो इसकी पेशानी चूमती इसके हिसार से निकल आए थे। जरी खानजादा ने इसे छोड़ दिया। मजीद सीने से लिपटी रहती तो सीना धड़कना भूल जाता। वो इसके सामने रॉकिंग चेयर पर बैठे झूलते हुए हंसती जा रही थी। वो मुठियां दबोचे इसे देख रहा था खूंखार निगाहों से। तुम्हें लगता है मुझे अब भी तुम चाहिए हो? रॉकिंग चेयर रोकते हंसी रुक गई थी। गुलाबी आंखों से जरी खानजादा को देखा। अगले 100 जन्मों तक तुम इसे मुबारक हो। कम से कम तुम वो मर्द नहीं हो जिसे पाने के लिए मैं यूं मरी जाऊं। जरी खानजादा ने साइड मेज से पत्थर का वाज उठाकर पूरी कुव्वत से सामने लगे दीवार की रायने पर दे मारा था।
آئینہ کرسیوں کی صورت میں زمین پر بکھرا تھا۔ وہ کرسی سے اٹھ کر اس کے پاس چلی آئی تھی۔ تمہیں پانا ہوتا تو میرے لیے بہت آسان تھا۔ میں ارمیش کو یوں منٹوں میں اغوا کر سکتی ہوں۔ جب تم اسے اس کے زانی کزن کے پاس چھوڑ آئے تھے، بہت سے موقع آئے، میں بہت کچھ کر سکتی تھی، مگر میں نے نہیں کیا۔ جانتے ہو کیوں نہیں کیا؟ وہ اس پر جھک گئی تھی۔ جھکتے ہوئے اس کی پیشانی پر بکھرے بالوں کو نرمی سے سنوارا۔ وہ اسے ابھی بھی خون اشام نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ وہ اس عورت کو قتل کرنے کا خواہاں تھا، جس کو آٹھ آٹھ آنسو رلا کر ہنستی تھی۔ مجھے تم نہیں چاہیے ہو۔ تم نے میرا حق کسی اور کو دیا۔ تم نے میرے بستر پر کسی اور کو سلایا۔ میں یہ کبھی نہیں بھولوں گی۔ تم سونے کے بھی بن کے آ جاؤ گی، زنیشا شاہ کے لیے پیتل ہی رہو گے۔ وہ اس کے بازو کے پکڑتے ایک جھٹکے سے اپنی طرف کھینچ چکا تھا، اسے اپنے نیچے کرتے اس پر حاوی ہوا تھا۔ زنیشا شاہ کی سانسیں بے ترتیب ہوئیں اور اس عورت کو اپنے قابو میں کرتے پسینے سے تر ہوا تھا۔ تمہیں فرق نہیں پڑتا؟ تمہیں مجھ سے کوئی فرق نہیں، کوئی غرض نہیں۔ I'm nothing to you۔ ہاں زرک، تم میرے لیے کچھ نہیں۔ زنیشا نے اس کے سینے پر ہاتھ مارتے اسے خود سے دور کرنے کی کوشش کی۔ وہ اس کے بازو پر اپنی فولادی گرفت خطرناک حد تک مضبوط کر گیا تھا اور اس کے حصار میں اب ہل بھی نہ پا رہی تھی۔ جب میں تمہارے لیے کچھ نہیں تو مجھے سٹاپ کیوں کرتی ہو؟ کیسے پتا ارمیش کے ساتھ کیا ہوا؟ کیسے پتا چلا مجھے؟ تمہارے ذلیل بھائی نے اغوا کیا ہے۔ میرے زخم دیکھ کر تمہاری جان کیوں نکل گئی تھی؟ زنیشا شاہ کی آنکھوں میں دیکھتی رہی۔ تم مجھ سے آج بھی محبت کرتی ہو، بے حد محبت کرتی ہو، جیسے میں تم سے کرتا ہوں۔ وہ اپنی پیشانی اس کی پیشانی کے ساتھ جوڑ گیا تھا۔ زرک خانزادہ کی آنکھوں سے آنسو نکلتے اس کے رخساروں کو بھگونے لگے۔ تم مجھ سے محبت کرنا نہیں چھوڑ سکتی، جس طرح میں تم سے محبت کرنا نہیں چھوڑ سکتا۔ تم میرے زخموں کا ناسور بن چکی ہو۔ خدا کے لیے رحم کرو مجھ پر۔ میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا۔ وہ اس کی گردن پہ چہرہ چھپا گیا تھا۔ زنیشا نے لب دانتوں تلے دباتے ہچکی اپنے حلق میں دبائی تھی۔ میں تم سے محبت نہیں کرتی زرک، میں تم سے موو آن کر چکی ہوں۔ میں تمہیں بھول چکی ہوں۔ تم چاہے مجھ سے اپنی قسم اٹھا لو، میں آگے بڑھ چکی ہوں۔ زرک خانزادہ نے اس کی گردن سے چہرہ نکالتے سے زخمی نگاہوں سے دیکھا۔ تم نے میرے ساتھ جو کیا اس کا تمہیں کوئی احساس نہیں، وہ زخمی لہجے میں پوچھ رہا تھا۔ احساس ہے مسٹر زرک، بہت اچھی طرح احساس ہے۔ وہ اس کے سینے پر ہاتھ مارتے سے پیچھے کر گئی۔ وہ ہو بھی کیا گیا تھا؟ وہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ تمہارے ساتھ جو بھی کیا مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تم بے قصور تھے زرک، پھر تمہیں مجھ پر رحم کیوں نہیں آتا؟ اس کے قریب بیٹھا پوچھ رہا تھا، نگاہیں فرش پر پڑے کانچ کے ٹکڑوں پر گاڑی۔ رحم آیا تھا تو اس نے کفارہ ادا کر دیا۔ وہ بھی ٹوٹے کانچ کے ٹکڑوں پر نگاہیں گاڑے ہوئے تھی، جن میں زرک خانزادہ کا عکس نظر آ رہا تھا۔ کیسا کفارہ؟ زرک خانزادہ نے گردن پھیرتے سے دیکھا۔ زنیشا کے نقوش میں سنجیدگی اور اجنبیت تھی۔ تمہارے باپ کو میں مار سکتی تھی، مگر میں نے نہیں مارا۔ تبریز کو مٹا دینے کے راستے میں تم رکاوٹ نہیں بنے زرک خانزادہ۔ میں نے اپنے گناہوں کا کفارہ کیا۔ ایک ایک کرتے کمرے کی ساری دیواریں زرک خانزادہ کو اپنے اوپر گرتے ہوئے محسوس ہوئیں۔ وہ تو ہفتوں اس اذیت میں جلا تھا، رویا تھا۔ زنیشا شاہ نے اس کے سر سے اپنا بدلہ وار دیا تھا۔ پھر کیا وجہ بری؟ بے حد مدھم لہجے میں پوچھا۔ وہی سب کچھ جو میں نے تمہارے ساتھ کیا تھا۔ میرے گناہ میرے سامنے آ گئے۔ اگر تم بے قصور نہ ہوتے، دنیا کا کوئی شخص تبریز کو میرے ہاتھ سے بچا نہیں سکتا تھا۔ وہ ایک ہاتھ کی مٹھی دبوچ گیا تھا، پور زخم آلود تھا۔ تم کہیں بھی نہیں تھے، تمہاری محبت کہیں بھی نہیں تھی، تم میرے زرک نہیں رہے۔ وہ بیڈ سے اٹھ کھڑی ہوئی، میز سے گولیاں اٹھاتے ہتھیلی پر پھیلا رہی اور زرک کے پاس آتے اپنی ہتھیلی کے آگے کر گئی تھی۔ زرک خانزادہ نے خاموشی سے وہ گولیاں اٹھا کر زبان تلے لے لیں۔ زنیشا نے پانی کا گلاس اس کی طرف بڑھایا۔ رہنے دو ان گولیوں میں، تمہارے لفظوں سے کم ہی کڑواہٹ ہے۔ وہ گولیاں دانتوں تلے چبانے لگا تھا۔ زنیشا کی گردن میں گلٹی ابھر کر معطوم ہوئی۔ وہ اس کے عین سامنے رکھی جھولتی کرسی پر بیٹھ گئی تھی، جھولتے ہوئے اسے دیکھے گئی۔ نیلی آنکھوں میں زخمی پن تھا،
درد تھا، غصہ درد زخمی بن آہستہ آہستہ بیگانگی میں بدل رہا تھا۔ میں نے تمہیں سٹاک نہیں کیا، مجھے ارمیش نامے میں کوئی دلچسپی نہیں رہی۔ جس دن تم اس سے نکاح کر کے لائے، اس کے چہرے پر تشدد کے نشان تھے، اس کے بدن پر حیوانیت تھی۔ میں نے سوچا یہ تم نے کیا ہوگا۔ وہ آنکھیں موندے کہہ رہی تھی، زنیشا شاہ نے تمہارا صرف سروک نہیں پڑھا، تمہارا ایک ایک لفظ پڑھا ہے۔ زری خانزادہ اپنے باپ جیسا ہرگز نہیں ہے، وہ شیطان نہیں ہے، وہ کسی عورت کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتا۔ مجھے یقین ہے تم نے ارمیش کو ایک تھپڑ بھی نہیں مارا ہوگا، تم نے اسے کبھی سختی سے نہیں چھوا ہوگا۔ وہ لبدان تو تلے دبائے بیٹھ راؤنڈ سے ٹیک لگا گیا تھا۔ زری خانزادہ نے بھی آنکھیں مون لی تھی۔ مجھے بس جاننا تھا ارمیش کے ساتھ ایسا کیا ہوا۔ اچھا، کیا تم نے اس کا بدلہ لے لیا؟ تم نے اپنے سے جڑی عورت کا بدلہ لے لیا، اس کی گناہ گاروں کو سزا دی۔ وہ بے رحمی سے اپنے لبوں کو دانتوں تلے دبا گیا تھا۔ وہ لفظ نہیں تھے جو اسے جوتے مار رہی تھی۔ جہاں تک بات ہے تمہیں سٹاک کرنے کی، وہ رکی تھی، آنکھیں کھول لیں۔ لالا کو میں نے ایک کمزور لہجے میں سب بتا دیا۔ میں کمزور پڑ گئی زرے، زنیشا شاہ ٹوٹ گئی، اتنے سال کی آگ اپنے وجود پر سہی، کچھ حصہ اپنے لالا کو دان کر دیا۔ سوچا میں ہی اکیلی کیوں جلوں، اب وہ بھی میری طرح چل رہا ہے۔ وہ زخمی سا ہنسی تھی۔ زری خانزادہ لبدان تو تلے دبائے رہا، آنکھیں سختی سے میچ لی۔ نام کا انسان ہے تمہارے باپ، ورنہ ہمارے لیے تو وہ سراپا بربادی تھا۔ ہمارے ہنستے کھیلتے گھر، ہماری زندگیاں کھا گیا تمہارا باپ۔ درندگی کی جاویداں مثال دیکھنی ہو زری کو تو اپنے باپ کو دیکھ لینا، وہ انسان نہیں درندہ ہے۔ وہ مسکراتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ وہ لفظ اتنے زور سے دانتوں تلے دبانے لگا کہ ہونٹوں سے خون حلق میں گھلنے لگا۔ کہتے ہیں معاف کر دو تو سکون ملتا ہے، انسان کے بدلے کی آگ ٹھنڈی ہو جاتی ہے۔ مجھے سکون کیوں نہیں مل رہا، میرے بدن کی آگ کیوں ٹھنڈی نہیں پڑ رہی؟ وہ اس کے سوالوں پر شل ہونے لگا۔ اذیت ہی اذیت رگوں پہ میں اترنے لگی۔ میں نے لالا کو سب بتا دیا۔ تم مجھے منافق کہہ سکتے ہو، سوچو تو شاید میرے دل کا کوئی حصہ یہی چاہتا ہے لالا تبریز کو مار دے۔ ہاں، میں منافق ہوں زرک، میں اپنا بدلہ انتقام پوری طرح معاف نہ کر سکی۔ وہ چہرہ ہاتھوں میں چھپائے سسک پڑی تھی۔ اس کے سسکنے پر تڑپ کر رہ کیا تھا۔ بیڈ سے اٹھتا اس کی جانب بڑھا، وہ چہرہ ہاتھوں سے اٹھائے، ہاتھ کے اشارے سے اسے اپنی طرف بڑھتا روک چکی تھی، اور وہ رک گیا تھا۔ کچھ ایسا تھا اس لڑکی میں کہ وہ نظر اٹھا لے تو تھم جاؤ، وہ انگلی ہلا دے تو جسم ہو جاؤ، مجسم ہو جاؤ۔ کچھ ایسا ہی جاہ جلال تھا اس عورت میں۔ زری خانزاد اپنے وجود کی تمام تر سچائیوں کے ساتھ اس کی تلخ حقیقت کا اعتراف کر چکا تھا کہ وہ اس عورت کو ہمیشہ کے لیے گنوا بیٹھا ہے۔ میں لالا کو سب کچھ بتا کر پچھتائی، بے حد پچھتائی۔ وجہ تم تھے زری۔ دل خوش فہم ہوا، وہ ایک بار پھر سے اس کی طرف بڑھا۔ میں اب کسی بے گناہ انسان کو درد نہیں دینا چاہتی تھی۔ وہ رک گیا تھا، مجسم سا ہوا، اس کی طرف نہ بڑھ سکا تھا۔ مجھے پتا لالا تمہیں درد دے گا، انسانی فطرت ہے زری، جس پر بس چلے وہ اسے آزماتا ضرور ہے۔ لالا تبریز کو نہ ڈھونڈ سکا تو تمہیں اٹھوا لیا۔ لالا کو تمہیں درد دے کر تسکین ملی ہوگی کیونکہ تم اس درندے کے خون ہو۔ تم پوری طرح بے قصور نہیں زری، تمہارا گناہ گار ہوں زرک، وہ کہہ رہی تھی۔ تمہارا گناہ یہ ہے تم اس شیطان کے بیٹے ہو۔ کرسی ایک بار پھر جھولنے لگی، اسے ہاتھوں میں گرائے بیڈ پر بیٹھ گیا تھا، شکست خوردہ سا۔ میں کیا کروں زنیشا، میں ایسا کیا کروں کہ اپنی ہی پہچان بدل لوں؟ میرے بس میں ہوں میں اپنی رگوں میں بہتے خون کا ایک ایک قطرہ نچوڑ لوں، میں اپنے خون کو اس انسان کے خون کی ملاوٹ سے پاک کر دوں جسے تم شیطان کہتے ہو۔ میری بے بسی دیکھو، میرے لب اسے شیطان درندہ کہتے کام چاہتے ہیں۔ سر ہاتھوں میں گرا، اس کی آواز کیلی تھی، وہ خاموش رہی تھی، گلابی آنکھوں سے اسے دیکھتی رہی۔ وہ ماتمی انداز میں سر ہاتھوں میں گرائے رہا۔ کیا میں اسے مار دوں تو تمہاری نگاہوں میں سرخرو ہو جاؤں گا؟ بہت دیر بعد اس نے سر اٹھائے کہا تھا۔ زنیشا شاہ کو اپنے دل کی دھڑکنیں تھمتی محسوس ہوئی۔ اس کی بے رخی کی توجہ یہ تھی
یہ تھی ہی نہیں، اور جو سوچے بیٹھا ہوا تھا اگر وہ شیطان ہوتا وہ کبھی سامنے بیٹھے مرد سے محبت نہ کرتی۔ وجہ تو کچھ اور تھی، وجہ تو کچھ اور تھی۔ اب کیا فائدہ سرک، اب دیر ہو چکی، بہت دیر ہو چکی۔ میرے دل میں تمہارے لیے کچھ نہیں رہا۔ زنیشا شاہ نے تو ویسے بھی تم سے کبھی محبت نہیں کی۔ وہ اس کی باتوں پر ٹکڑے ٹکڑے ہو رہا تھا۔ بے رخی دکھائے، گالیاں دے، زخم دے، مگر یوں نہ کہے میں صرف تمہارے لیے جنونی تھی، اور جنون محبت نہیں ہوتا۔ جنون محبت نہیں عشق ہوتا ہے، اور تم نے مجھ سے عشق کیا ہے۔ وہ اسے سرخ آنکھوں سے دیکھتے گرایا، پرسکون نگاہوں سے اسے دیکھتی رہی۔ جس سے عشق کیا جائے سے درد نہیں دیا جاتا۔ میں نے تمہیں درد دیا، تکلیف دی، تمہیں دھوکا دیا، پھر کیسے تم سے عشق کیا ہے؟ انفیکٹ تم نے بھی مجھ سے عشق نہیں کیا۔ ہم دونوں نے کبھی ایک دوسرے کو نہیں چاہا۔ میں نے تمہیں درد، دھوکا دیا، تم نے بدلے میں میری جگہ کسی اور کو دے دی۔ ہم برابری کی سطح پر آج کھڑے ہیں، ہم برابر ہوئے سرے۔ اور اس کی آنکھوں میں پانی چمکتا دیکھ سکتی تھی، اس کی باتوں سے ہرٹ نظر آتا تھا۔ وہ اٹھ کر اس کے پاس آ گیا۔ زنیشا اسے اجنبی نگاہوں سے دیکھتی رہی، اور اس کے سامنے گھٹنوں کے بل گر گیا۔ زنیشا بے حس بنی رہی۔ وہ گردن اٹھا اسے بہت آس سے دیکھ رہا تھا۔ سر نفی میں ہلاتے زرک کے لب کپ کپ آ رہے تھے۔ زنیشا شاہ عورت نہیں پتھر لگتی تھی۔ وہ یکدم اس کی گود میں اپنا سر رکھ گیا تھا۔ پتھر بنی عورت کی آنکھوں سے آنسو ٹپکے تھے۔ سر گود میں رکھے مرد کے گھنے بالوں میں جذب ہو گئے۔ میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا، میں مر جاؤں گا سینی، میرا دل پھٹ جائے گا، میں تمہارے بنا کچھ نہیں۔ اس کی گود میں سر رکھ کے کہہ رہا تھا، آواز میں ایسی گڑگڑاہٹ تھی کہ زنیشا کام کر رہ گئی تھی۔ میں کیلیفورنیا جا کر زارون کو قتل کیے جانے پر سرنڈر کر دوں گی۔ زرے خانزادہ نے ایک جھٹکے سے سر اٹھایا۔ تم ایسا کچھ نہیں کرو گے۔ وہ اس کی سرخ آنکھوں سے دیکھتے سختی سے بولا تھا، میں نے قتل کیا ہے سرے، مجھے اپنے کیے کی سزا چھیننی ہے۔ وہ مضبوط بنی کہہ رہی تھی، تم نے سیلف ڈیفense میں کیا یہ سب زنیشا؟ وہ اسے سختی سے روک رہا تھا۔ سیلف ڈیفenس میں اس کی ٹانگوں میں بھی گولی مار سکتی تھی۔ میں نے اسے مار دیا سرک، میں نے اس کا قتل کیا، جس نے مجھے تربیت دی، جس نے مجھے زنیشا شاہ بنایا۔ میرے بدلے انتقام نے مجھ سے سب کچھ چھین لیا، مجھ سے میرا سب کچھ چھین لیا۔ وہ ہذیانی چیخی تھی زینی، اور اس کے گھٹنوں پر مضبوطی سے ہاتھ رکھ گیا تھا۔ وہ کانپ رہی تھی، اسے یکدم پینک اٹیک آیا تھا۔ اس کا پورا بدن وائبریٹ پر لگ چکا تھا، اس کی سانسیں ٹوٹنے لگی تھیں۔ زینی جان، وہ تڑپ کر رہ گیا تھا۔ زمین سے اٹھتے بیڈ کی سائڈ میزوں کی ترازوں کی طرف بڑھا، دروازوں سے انہیلر تلاش کرنے لگا۔ میرے بدلے انتقام نے مجھ سے میرا سب کچھ چھین لیا، مجھ سے زاران چھین لیا۔ وہ اپنے بال نوچتی چیخ رہی تھی، سانس سینے میں سیٹی کی طرح بجنے لگی تھی۔ سر ایک خانزادہ پاگلوں کی طرح انہیلر تلاش کر رہا تھا، جان تھی نکلتی جا رہی تھی۔ میرے بدلے انتقام نے مجھ سے تمہیں چھین لیا، میرا دل، میرا وجود مجھ سے چھین لیا۔ انہیلر ڈھونڈتے وہ رکا تھا، دل چہک گیا، نیلی آنکھوں سے دو آنسو ٹپکتے گال پر بہے۔ وہ انہیلر تلاش کرتا رہا، زنیشا کی سانسیں ٹوٹتی جڑتی رہیں۔ تم سچ میں میرے زرک نہیں رہے، میری سانسیں یہاں ہوتی ہیں ہمیشہ۔ وہ ٹوٹے لفظوں سے بولتی، انہیلر اپنی گریبان سے لگاتے منہ سے لگا گئی۔ وہ یہ دیکھتے اس کی طرف آ گیا تھا، سانسیں واپس آئیں تو وہ اب پرسکون تھی۔ وہ کرسی سے اٹھ کھڑی ہوئی، زارون کا کوئی نہیں ہے، مگر وہ ایک انسان تھا، مجھے بس کچھ عرصہ انتظار کرنا ہے، پھر میں سرنڈر کر دوں گی۔ تم ایسا کچھ نہیں کرو گی، اگر تم نے ایسا کچھ بھی کیا میں تمہیں جان سے مار ڈالوں گا۔ وہ اسے بازو سے پکڑے چھوڑنے لگا۔ تم روکو گے مجھے؟ تم روکو گے؟ ہاں، تم مجھ پر سے اپنا حق کھو چکے ہو۔ زنیشا نے پوری قوت سے اس کے سینے پر ہاتھ مارتے اسے خود سے دور کرنا چاہا، اور اس کے بالوں میں ہاتھ پھنسائے اس کے لبوں پر جھک گیا تھا۔ اس کی سانسوں کو پیتے وہ اسے چھوڑنے کو تیار نہ تھا۔ وہ اس کی باہوں میں مچل کر رہ گئی تھی، حق ہے میرا تم پر، اور صرف میرا ہی رہے گا۔ وہ اس کی سانسوں کو آزاد کرتے اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں تھام گیا تھا۔ تم اپنی زندگی کے ساتھ نہیں کھیلو گی، اگر تم نے ایسا کچھ بھی کیا میں اپنی جان دے دوں گا۔ خدا قسم زرک خانزادہ خود کو پھانسی دے دے گا، میری لاش تم اپنی آنکھوں سے دیکھو گی۔ وہ بے ترتیب سانسوں کے ساتھ پوری قوت سے گر رہا تھا۔ وہ اسے دونوں ہاتھوں سے دور دھکیلتی بیڈ پر جا بیٹھی تھی۔ زرک اپنے بالوں میں انگلیاں پھنسائے بغیر کسی رنگ کے کھڑا تھا۔
سامنے بیٹھی لڑکی اس کی جان نکال چکی تھی، اتنی دیر کھڑے رہنے سے وہ شل ہوا تھا، دنیا تاریک ہوتی محسوس ہوئی۔ بمشکل چلتا بیڈ تک پہنچا، بیڈ پر گرنے کے انداز میں اس کے برابر لیٹ گیا تھا۔ زمر اپنے فلیٹ میں اشتعال کے مارے چکر لگا رہی تھی، فرحاد دورانی ہوتا کون تھا اس پر پابندیاں لگانے والا؟ انگوٹھیاں تو بوجھتے وہ بیڈ پر آن بیٹھی، 5 سال کا کانٹریکٹ ہے تمہارا اس کمپنی کے ساتھ۔ وہ خاقان عالم کے ارد گرد بھی نظر آئی۔ ایسا کیس کروں گا تمہاری یہ چیپ شہرت مٹی میں مل جائے گی۔ فرحاد دورانی کے لفظ اس کے سماعتوں میں پگھلا سیسا بن کر اتر رہے تھے، اسے اپنے اندر آگ بھڑکتی محسوس ہوئی۔ زمر خان نے موبائل اٹھاتے ڈائلڈ لسٹ میں خاقان کا نمبر تلاش کیا۔ اس نے ہفتوں پہلے اسپیشلی خاقان کا نمبر حاصل کیا، اسے روز فون کرنے کا سوچتے آج وہ اسے فون کر رہی تھی۔ دوسری طرف فون کی بیل جا رہی تھی، کچھ دیر بعد فون اٹھا لیا گیا تھا۔ ہیلو کی بھاری آواز سنائی تھی۔ زمر خان کی ہتھیلیاں پسینے میں ڈوب گئی تھیں، وہ اتنی گھبرا گئی تھی کہ فون بند کر دیا۔ لاس اینجلس کے اپنے عالیشان گھر میں بیٹھے خاقان عالم کے لبوں پر آتی مسکراہٹ گہری تھی، اس کی گہری آنکھوں میں پرساریت تھی۔ موبائل فون پر آئی کال کا نمبر وہ بغور دیکھ رہا تھا، موبائل کی اسکرین پر زمر خان کی تصاویر وہ سکرول کرتے دیکھنے لگا۔ وہ کرسٹل کے گلاس میں پڑا بھورا مادہ اپنے حلق میں اڈیلنے لگا۔ چلیں جی، باقی کا نیکسٹ ایپیسوڈ میں کنٹینیو کریں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے بھی سبسکرائب کر دیں، لائک اینڈ شیئر کریں اور اپنی رائے کامنٹ باکس میں لازمی دیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔